وقت کچھ ہم سے مطالبہ کر رہا ہے ہماری تاریخ ہم سے کچھ مطالبہ کر رہی ہے ہماری انرجی ہم سے کچھ مطالبہ کر رہی ہے ہماری یہ زندگی اور یہ ہماری جوانی ہم سے کچھ مطالبہ کر رہی ہے لیکن ہم ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں ایسے میں اگر آپ کو ڈپریشن اور انگزائٹی نہ ہو تو پھر کیا ہو میں نے ڈپریشن اور انگزائٹی میں بہت وقت گزارا اوور تھنکنگ کا شکار رہا اور ڈوپامین کے سستے نشے نے مجھے بہت نقصان پہنچایا میں نے کس طرح سے اپنے دماغ کو دوست بنایا میں نے کیسے اپنے دماغ کو کنوینس کیا یہ جنگ میں نے کیسے جیتی اس ویڈیو میں اسی بارے میں بات کرتے ہیں پہلی چیز تو یہ ہے کہ ڈوپامین کو سمجھنا بہت ضروری ہے اگر آپ یہ سمجھ لیتے ہیں تو پھر اگلی جو باتیں ہیں وہ سمجھنا آسان ہو جائے گا ڈوپامین کو اگر میں آسان الفاظ میں سمجھاؤں تو اس کو مزے کا ہارمون کہہ سکتی ہیں بلکہ میں تو اسے نشے کا نام دیتا ہوں انسان کی اگر تاریخ دیکھی جائے تو یہ جنگلوں میں رہتا تھا سارا دن ہارڈ ورک کرتا تھا پسینہ بہاتا تھا اور بہت زیادہ مشقت کرتا تھا ایک چھوٹے سے چھوٹے کام کرنے کے لیے اسے بہت زیادہ جسمانی مشقت کرنی پڑتی تھی اگر ہم پچھلی صدی کے انسان اور آج کے انسان کا آپس میں کمپیر کریں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اس وقت انسان کے پاس کسی طرح کی کوئی مشین نہیں تھی اور انسان کو چھوٹے چھوٹے کام کے لیے بہت زیادہ ہارڈ ورک کرنا پڑتا تھا بہت زیادہ مشقت کرنی پڑتی تھی بہت زیادہ جسمانی جو ایکسرسائز ہے وہ ہو جاتی تھی اور جب وہ سارا دن کام کر کے بستر پر لیٹتا تھا تو اسے اتنی خوبصورت نیند آتی تھی اور ایسی سچویشن میں ڈپریشن اور انگزائٹی کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا اس وقت انسان بھوک سے مرتا تھا لیکن آج کا انسان بہت زیادہ کھانے کی وجہ سے مر رہا ہے آج کے انسان کے لیے سب سے بڑا چیلنج اوبیسٹی ڈائیبٹیز ڈپریشن اور انگزائٹی جیسے مسئلے ہیں اور یہ جو ہمارے ہاتھ میں موبائل آ گیا ہے اس نے ہماری جتنی بھی رہی کئی کسر تھی وہ بھی پوری کر دی اور اس موبائل نے ہمیں سستے نشے کی لت لگا دی کیونکہ ہمیں ڈوپامین کے نشے کی بہت زیادہ ضرورت ہے پہلے انسان ہارڈ ورک کر کے پسینہ بہا کر ڈوپامین حاصل کرتے تھے میں اسے مہنگا نشہ کہتا ہوں لیکن ہمارا موبائل ہمیں سستا نشہ دے رہا ہے یہ سکرولنگ کرنا ریلز دیکھنا شارٹس دیکھنا پورنوگرافی مسٹر بیشن اس طرح کی جتنی بھی چیزیں ہیں یہ ہمیں سستا نشہ پرووائڈ کر رہی ہیں اور ہمارے نشے کی جو ضرورت ہے وہ یہیں پر پوری ہو رہی ہے اب اگر انسان کی نشے کی عادت بستر پر پڑے پڑے پوری ہو رہی ہو تو پھر وہ کیوں جم جائے گا کیوں ایکسرسائز کرے گا کیوں اپنا پسینہ بہائے گا اور وہ مشکل اور مہنگا نشہ وہ کس طرح سے افورڈ کر سکتا ہے کیونکہ جس کو سستے نشے کی لت لگ جائے وہ پھر مہنگا نشہ افورڈ کرنا اس کے لیے مشکل ہو جاتا ہے لیکن یہ جو سستا نشہ ہے یہ بہت خطرناک ہوتا ہے یہ اس وقت کے ساتھ ساتھ ہمیں اس کی ڈوز بڑھانی پڑتی ہے ورنہ یہ نشہ ہمیں اس مقدار تک نہیں ملتا جتنا ہمیں پہلے مل رہا ہوتا ہے کیونکہ ایک وقت تک یہ ہمیں ڈوپامین کا جو یہ مزہ ہے یہ جو ہارمون ہے یہ ہمیں ملتا ہے لیکن جب ہم وہی کام بار بار کرنے لگ جاتے ہیں تو ہمارا دماغ اس سے اکتا جاتا ہے تھک جاتا ہے اور جب یہ ہمارا دماغ تھک جاتا ہے تو پھر ہم ڈپریشن اور انگزائٹی میں چلے جاتے ہیں ڈپریشن دراصل ہمارے دماغ کا بھیجا گیا ایک حفاظتی سگنل ہے جو ہمیں یہ بتاتا ہے کہ جو کردار آپ ادا کر رہے ہیں اس سے وہ تھک چکا ہے اس کو تبدیل کر لیں یا پھر اسی طرح سے ڈپریشن میں رہیں لیکن ہم بار بار اپنے آپ کو وہی سستا نشہ دیتے رہتے ہیں اسی کی ڈوز بڑھاتے رہتے ہیں لیکن ہمارا دماغ جو ہے وہ اکتا جاتا ہے تنگ آ جاتا ہے تھک جاتا ہے پھر ہم چاہتے ہیں ہمیں کچھ اور چاہیے ہمیں کچھ تبدیلی چاہیے یہ وہ ٹائم ہوتا ہے جہاں پر تبدیلی کا آغاز ہو سکتا ہے ایک وقت تھا جب میرا سکرین ٹائم دس سے بارہ گھنٹے ہوتا تھا اور میں تھک جاتا تھا میں نے محسوس کیا کہ میری ہیلتھ خراب ہو رہی ہے اور میرا ویٹ انکریز ہو رہا ہے اور میری زندگی میں ایکٹیویٹیز بالکل زیرو ہو چکی تھیں اور میں ڈپریشن اور انگزائٹی اور اوور تھنکنگ کا شکار ہو چکا تھا تو میں نے یہ محسوس کیا کہ میں اپنے ساتھ غلط کر رہا ہوں لیکن اس کے بعد میں نے اپنے آپ کو اس سچویشن سے نکالنے کی کوشش کی لیکن یہ اتنا آسان نہیں تھا مجھے بہت زیادہ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا اور بالآخر میں نے اپنے دماغ کو کنٹرول کر لیا اور اس کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا اس کے لیے میں نے بہت ساری کتابیں سٹڈی کی بہت ساری یوٹیوب ویڈیوز دیکھیں سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی کے چاہے جس بھی سٹیج پر موجود ہیں چاہے وہ سٹیج جو ہے وہ ابھی ہم نے شروع کیا ہے یا پھر ہم بالکل اس سے اکتا چکے ہیں تنگ آ چکے ہیں اور ہم تھک چکے ہیں اس سٹیج پر آپ پہنچ چکے ہیں یا پھر بالکل ابھی آپ درمیان میں ہو سکتے ہیں یا ہو سکتا ہے آپ نے ابھی ابھی سستا نشہ کرنا شروع کیا ہو میں ایک چیز تو بڑی کلیئرلی کہہ سکتا ہوں کہ وہ لوگ جنہوں نے سستا نشہ ابھی شروع ہی کیا ہے ان لوگوں کو ابھی پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ اپنے ساتھ کیا کر رہے ہیں اور وہ اس طرح کی ویڈیو کبھی نہیں دیکھیں گے یہ جو ساری میں نے پچھلی کہانی سنائی ہے اس کہانی سنانے کا مطلب صرف یہی تھا کہ میں آپ کو تھوڑا سا یہ بتا سکوں کہ ہمارا دماغ ہمارا جسم کس طرح سے کام کرتا ہے اور یہ جو ہمیں نشے کی عادت پڑی ہوئی ہے یہ کیوں پڑی ہوئی ہے میرا مقصد یہ تھا کہ میں ساری چیز آپ کو اچھی طرح سے سمجھا دوں تاکہ آپ کو اس چیز کے اوپر عمل کرنا آسان ہو جائے سب سے پہلے سٹیپ کو میں نے ریالائزیشن کا نام دیا ہے کہ یہ محسوس کرنا کہ میں غلط ٹریک کی طرف جا رہا ہوں یہ جب ریالائزیشن ہونے لگتی ہے تب جو ہے وہ تبدیلی سٹارٹ ہوتی ہے اگر آپ کی زندگی میں یہ پہلا سٹیپ ابھی تک پیدا نہیں ہوا تو میں آپ سے یہ کہوں گا کہ کوشش کریں یہ چیز سمجھنے کی کہ آپ ایک غلط ٹریک پر موجود ہیں اور یہ جو ڈپریشن ہے انگزائٹی ہے یہ سب کچھ اسی وجہ سے ہو رہا ہے کیونکہ ہماری ہستی جو ہے وہ ہم سے کچھ مطالبہ کر رہی ہے اور ہم اپنی ہستی کے خلاف جا رہے ہیں اور جب تک ہمارا سفر اپنی ہستی کے خلاف رہے گا ہم ڈپریشن کا بھی شکار رہیں گے ہم انگزائٹی کا بھی شکار رہیں گے ہم زندگی کو صحیح طرح سے نہیں سمجھ پائیں گے ہم اوور تھنکنگ کا شکار رہیں گے ہم پراکرسٹینیشن کا شکار رہیں گے یہ بہت ساری بیماریاں ہیں جن کا ہم شکار رہیں گے جب تک ہمیں یہ چیز سمجھ نہیں آتی کہ ہم ایک غلط ٹریک پر موجود ہیں جب ہمیں یہ سمجھ آ جاتا ہے کہ ہم غلط ٹریک کی طرف جا رہے ہیں تو پھر ہم رائٹ right ٹریک جو ہے وہ ڈھونڈنے کی طرف نکلتے ہیں اور جو شخص سچے دل سے تلاش کرتا ہے اسے راستہ مل ہی جاتا ہے تو میں یہ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ریئلائزیشن ہو چکی ہے اب چلتے ہیں نیکسٹ سٹیپ کی طرف دوسرا سٹیپ بہت دلچسپ ہے آپ نے یہ کرنا ہے کہ اپنے جو چوبیس گھنٹے ہیں ان کا ریکارڈ اپنی نوٹ بک کے اندر لکھنا ہے کہ آپ اپنے چوبیس گھنٹے کس طرح سے گزارتے ہیں آپ نے کتنی دیر موبائل یوز کیا موبائل یوزج کے حوالے سے سیمسنگ کے اندر آئی فون کے اندر بلٹ ان ایپس موجود ہیں باقی بھی جو موبائل ہیں ان کے اندر بھی یہ بلٹ ان موجود ہوتی ہیں لیکن اگر آپ کو اپنے موبائل کا سکرین ٹائم نہیں مل رہا تو آپ پلے سٹور سے موبائل یوزیج یا سکرین ٹائم کے حوالے سے کوئی بھی ایپ کر سکتے جو آپ کی موبائل کی یوزیج جو ہے اس کو مانیٹر کرے گا کہ آپ نے کتنی دیر کون سی ایپ یوز کی ہے اور آپ نے کتنا ٹائم موبائل کے اوپر سپینڈ کیا ہے اس کے علاوہ آپ کی باقی جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہیں جو کچھ بھی آپ سارا دن میں کرتے ہیں وہ ساری ایک ایک چیز جو ہے وہ آپ نے اپنی نوٹ بک کے اوپر یا اپنے موبائل بہتر تو یہی ہے کہ آپ اس چیز کو نوٹ بک کے اوپر لکھیں دو چار دن جب آپ اپنی روٹین لکھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ موبائل کتنا استعمال کر رہے ہیں کس کس ایکٹیویٹی میں کتنا ٹائم دے رہے ہیں اور کون کون سی ایکٹیویٹیز آپ کی صحیح ہیں کون کون سی ایکٹیویٹیز غلط ہیں یہ ساری چیزیں آپ کو بہت آسانی کے ساتھ جو ہے وہ بالکل آپ کے سامنے ایک شیشے کی طرح جو ہے وہ سامنے نظر آ جائیں گی اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کا ٹائم جو ہے آپ کے جو چوبیس گھنٹے ہیں یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی جو زندگی ہے اس کا ایک ایک لمحہ کس طرح سے گزر رہا ہے کسی مہان انسان نے کہا تھا کہ ہم اپنی زندگی میں ایک بھی دن شامل نہیں کر سکتے لیکن ہم اپنے ہر دن کے اندر ایک نئی زندگی شامل کر سکتے ہیں لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں زندگی صرف ایک بار ملتی ہے لیکن میں کہوں گا کہ لوگ جھوٹ بولتے ہیں موت ہمیں صرف ایک بار ملتی ہے زندگی تو ہمیں ہر روز ملتی ہے اب جب آپ نے یہ ساری چیزیں نوٹ کر لی ہیں تو اب یہ چیز تلاش کریں کہ آپ کس وقت میں زیادہ موبائل یوز کر رہے ہوتے ہیں وہ کون سا پیریڈ ہے وہ کون سا ٹائم ہے جس ٹائم کے اندر آپ موبائل زیادہ استعمال کرتے ہیں تو میں نے یہ چیزیں نوٹ کی تھیں اور میں سونے سے پہلے بھی موبائل یوز کر رہا ہوتا تھا اور صبح جب اٹھتا تھا تو پہلا کام میرا یہی یہ ہوتا تھا کہ میں نے موبائل یوز کرا تو میں نے یہ دو ویک پوائنٹ اپنے دیکھے کہ اس ٹائم کے اندر میں زیادہ موبائل یوز کرتا ہوں اس کے بعد جو اگلا سٹیپ ہے وہ ایکشن لینے کا سٹیپ ہے میں نے صبح پانچ بجے کا الارم لگایا کہ میں نے صبح جلدی اٹھنا ہے ایکسرسائز کو ٹائم دینا ہے پرایا نام کرنی ہے پریئر کو ٹائم دینا ہے اور اپنی زندگی کے اندر تبدیلی لے کر آنی ہے رات کو میں موبائل یوز کرتے کرتے سو گیا صبح جب پانچ بجے تو وہی پرانی عادتیں ہمارے اوپر سوار تھیں کیونکہ ہمیں صبح جلدی اٹھنے کی عادت نہیں تھی جیسے ہی پانچ ہوئے الارم بجا اور میں نے ٹائم دیکھا تو وہ ٹائم پانچ ہو رہے تھے الارم بج رہا تھا میں نے اس کو سٹاپ کیا اور پھر سو گیا یوں کرتے کرتے مزید میرے پانچ سات دن اسی کشمکش میں نکل گئے میں نے رات کو بیٹھے ہوئے سوچا کہ یہ تو بہت غلط ہو رہا ہے تو میں نے کیا کیا میں نے چار بجے کا الارم لگا دیا پہلے میں صرف ایک الارم لگایا تھا مجھے اپنی ویکنس پتہ چل گئی تھی کہ صبح جب الارم بجے گا میں اس کو سٹاپ کروں گا اور سو جاؤں گا تو میں نے چار بجے کا الارم لگایا اور میں نے پانچ الارم لگائے تین تین چار چار منٹ کے وقفے کے ساتھ میں نے پانچ الارم لگا دیے تاکہ اگر میں ایک سٹاپ کروں تو تین منٹ بعد دوبارہ جو ہے الارم بجے اور پھر مجھے اٹھنا پڑے اور پھر میں اگر سٹاپ کرتا ہوں تو پھر جو ہے وہ الارم بجے گا تو اپنی روٹین توڑنے کے لیے میں نے یہ کام کیا جیسے ہی صبح الارم بجا میں فوراً اٹھا میں نے الارم کو بند کیا اور مجھے اچھی طرح سے پتا تھا کہ میں نے پانچ الارم لگائے ہوئے ہیں اور مجھے یہ پتا تھا کہ اگر یہ الارم میں بند کرتا ہوں تو پانچ تین منٹ بعد دوبارہ سے الارم بجے گا اگر وہ بھی الارم بند کر دیا تو تین چار منٹ کے بعد دوبارہ سے الارم بجنا شروع ہو جائے گا تو یہ چیز میرے ذہن میں پہلے سے موجود تھی تو پھر کیا ہوا میں جب اٹھا میں نے پہلا الارم بند کیا اور میں پوری طرح سے اٹھ کر بیٹھ گیا اور دوسرے جو الارم تھے وہ بھی میں نے سٹاپ کر دیے کیونکہ میں اب اٹھ چکا تھا اور بیدار ہو چکا تھا تو سب سے پہلا کام جو ہے وہ میں کرتا ہوں عام طور پر میڈیٹیشن کرتا ہوں میڈیٹیشن جو ہے وہ اس لیے کرتا ہوں تاکہ میرے ذہن کے اندر جو عوارہ خیالات ہیں اوور تھنکنگ ہے اس میں کمی آئے اور میرا ذہن کچھ پرسکون ہو تو اس چیز کے لیے میڈیٹیشن بہت ضروری ہے آپ جو ہے وہ سٹارٹ کر سکتے ہیں چاہے پانچ منٹ کریں چاہے دس منٹ کریں میں تقریباً آدھے گھنٹے سے ایک گھنٹہ تک جو ہے وہ میڈیٹیشن کرتا ہوں اور مجھے بہت اچھا لگتا ہے اور میرے خیال آہستہ آہستہ مدم ہو جاتے ہیں میڈیٹیشن کرنا بہت آسان ہے بس آپ نے ایک سمپل پوز بنا کر بیٹھ جانا ہے بند کر لینی ہے اور جو بھی دماغ میں آپ کے خیالات اٹھ رہے ہیں آپ نے جسٹ ان خیالات کو آبزرو کرنا ہے اور کچھ بھی نہیں کرنا نوٹس نہیں کرنا کوئی ججمنٹ نہیں کرنی کہ آپ کے خیال اچھے ہیں یا برے ہیں جو بھی خیالات چل رہے ہیں جسٹ ان کو نوٹس کرتے رہنا ہے وہ آہستہ آہستہ آتے رہیں گے آپ نے نوٹس کرتے جانا ہے وہ جاتے رہیں گے جیسے بادل اٹھتے ہیں ایک خیال آتا ہے چلا جاتا ہے دوسرا آتا ہے چلا جاتا ہے آپ نے بس اس کو دیکھتے رہنا ہے, دیکھتے رہنا آہستہ آہستہ وہ خیال جو ہے وہ مدھم ہونا شروع ہو جائیں گے اور آپ جب یہ روٹین برقرار رکھیں گے تو آپ کیا آہستہ آہستہ جو اوور تھنکنگ کا مسئلہ ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا اس کے بعد تھوڑی دیر کے لیے سانس کی مشق کی پھر میں نے کتاب نکالی اور پڑھنے بیٹھ گیا کتابیں بہت ضروری ہوتی ہیں کیونکہ ہمیں ان سے سیکھنے کا موقع ملتا ہے اور گرو ہونے کا موقع ملتا ہے کیونکہ اگر ہم اپنی غلطیوں سے سیکھیں گے تو ایک زندگی کافی نہیں ہے اور دوسروں کی غلطیوں سے سیکھنے کے لیے ہمارے پاس بیسٹ چیز جو ہے وہ کتاب ہے اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں آپ کو کوئی کتاب ریکمینڈ کروں تو میں اپنی یہ کتاب جو میں نے ترجمہ کیا تھا چار عہد نامی یہ بہت ہی زبردست اور بہت ہی دلچسپ کتاب ہے اسی وجہ سے میں مجبور ہو گیا تھا کہ میں اس کا ترجمہ کر کے دوسرے لوگوں تک پہنچاؤں یہ آپ انگلش میں پڑھ سکتے ہیں ہندی میں پڑھ سکتے ہیں اس کا اوریجنل جو نام ہے The فور ایگریمنٹس ہے بائی ڈان میگول ریز اس کے بعد جو نیکسٹ امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ انکریز یور ویل پاور کیونکہ یہ ایک ایسی پاور ہے جو ہمیں فورس کرتی ہے کہ ہم رائٹ ٹائم پر رائٹ ایکشن لے سکیں لیکن جب ہم ڈوپامین کا سستا نشا کرتے ہیں تو یہ ہماری جو پاور ہے یہ کمزور ہونے لگتی ہے تو اب جو آپ کے لیے چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنی ویل پاور جو ہے اس کو انکریز کرنا ہے ویل پاور کو انکریز کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کو یہ سستا نشا چھوڑنا پڑے گا کیونکہ جب تک آپ اپنا یہ سستا نشا نہیں چھوڑیں گے آپ اپنی ویل پاور انکریز نہیں کر سکتے اور جیسے جیسے آپ اپنی ویل پاور کے اوپر کام کریں گے یہ انکریز ہونا شروع ہو جائے گی اپنے آپ کو ڈیلی کے چھوٹے چھوٹے جیسے بالکل آپ کی ویل پاور کی طرح ہوتا ہے جب آپ سستا نشا لیتے ہیں اور کوئی روٹین آپ کی نہیں ہوتی کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہوتی کوئی فیزیکل ورک آؤٹ نہیں ہوتا کوئی ایکسرسائز نہیں ہوتی جنک فوڈ استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کا اسٹران لیول جو ہے یہ گرنا شروع ہو جاتا ہے اور کچھ عرصہ پہلے اس کے اوپر ایک سٹڈی بھی پبلش ہوئی تھی کہ پچھلے پچاس سال میں مردوں کا اسٹران لیول جو ہے وہ بہت تیزی سے کم ہوا ہے اس کی بنیادی وجہ یہی فوڈ اور لائف سٹائل ہے تو آپ اپنی فوڈ اور لائف سٹائل کو ٹھیک کر کے اپنا اسٹران لیول جو ہے وہ بہتر کر سکتے ہیں جب آپ ایکسرسائز کریں گے رننگ کریں گے سائیکلنگ کریں گے ویٹ اٹھائیں گے پسینہ بہائیں گے تو آپ کا ٹیسٹسٹرال لیول جو ہے وہ انکریز ہوگا جیسے آپ کا ٹیسٹسٹرال لیول انکریز ہوگا آپ کی ویل پاور میں بھی اضافہ ہوگا کیونکہ یہ انٹر کنیکٹڈ ہے آپ کی ویل پاور میں اضافہ ہوتا ہے آپ کا ٹیسٹسٹرال لیول بھی بڑھتا ہے آپ کا ٹیسٹسٹرال لیول بڑھے گا تو آپ کی ویل پاور بھی انکریز ہوگی تو یہ آس میں بالکل کنیکٹڈ ہے اس سے اگلا سٹیپ ہے ہیلدی ڈائٹ کا استعمال کیونکہ آپ جنک فوڈ استعمال کر کے نہ تو اپنی ویل پاور انکریز کر سکتے ہیں نہ ہی اپنا ٹیسٹسٹرال لیول بہتر کر سکتے ہیں نہ ہی اپنے مائنڈ کو مضبوط کر سکتے ہیں تو آپ جب تک رائٹ right فوڈ نہیں لیں گے اپنی ہیلدی ڈائٹ نہیں استعمال کریں گے تب تک آپ کو کچھ بھی نہیں کر سکتے تو آپ نے پوری کوشش کرنی ہے کہ ہیلدی ڈائٹ استعمال کریں اور یہ جتنی بھی سویٹس اور بیکری کی چیزیں ہیں ان سب چیزوں کو چھوڑنا پڑے گا یہ پروسیسڈ فوڈ جو ہے ان کو چھوڑنا پڑے گا اور آپ کو سادہ اور ہیلدی غذا جو ہے اس کی طرف آنا پڑے گا تاکہ آپ کی ہیلتھ بہتر ہو اور آپ ہیلدی ڈیسیجنس لے سکیں اس کے بعد جو نیکسٹ چیز ہے وہ میڈیٹیشن ہے اگر آپ نے پنڈولم کو دیکھا ہو تو وہ کبھی ادھر جاتا ہے کبھی اس پوزیشن پر جاتا ہے کبھی اس پوزیشن پر جاتا ہے سنٹر کی جو حالت ہے اس کے اندر وہ رک نہیں سکتا ہمارا دماغ بھی بالکل اسی طرح سے کام کرتا ہے کبھی یہ ماضی میں رہتا ہے کبھی مستقبل میں رہتا ہے درمیان میں جو اصل چیز ہے جو ہمارے پاس سنٹر ہے جو ہمارا پریزنٹ مومنٹ ہے اس کے اندر نہیں رہ سکتا کبھی ادھر جاتا ہے کبھی ادھر جاتا ہے تو ہمیں جو میڈیٹیشن ہے وہ اس چیز میں ہیلپ کرتی ہے یہ میڈیٹیشن جو ہے یہ ہمیں لمحہ موجود میں لے کر آتی ہے اور ہمیں پاسٹ اور فیوچر سے آزاد کرتی ہے اور جیسے ہی ہم فیوچر اور پاسٹ سے آزاد ہوتے ہیں تو ہم اوور تھنکنگ سے بھی آزاد ہو جاتے ہیں ہم پرکرسٹینیشن سے بھی آزاد ہو جاتے ہیں ہم ڈپریشن اور انگزائٹی سے بھی آزاد ہو جاتے ہیں تو یہ میڈیٹیشن آپ کو لمحہ موجود میں لے کر آتی ہے اور یہ جو آپ کی چھوٹی چھوٹی بیماریاں ان سب بیماریوں کو جو ہے وہ ختم کر دیتی ہے ہمارے دماغ میں اربو نیورانز موجود ہیں تو جب بھی ہم اپنے مائنڈ کو کوئی نیگٹیو چیز دیتے ہیں تو یہ اس کو فوراں پروسیس کر کے رزلٹ دے دیتا ہے تو یہ چیز آپ نے کرنی ہے کہ اپنے مائنڈ کو کبھی بھی نیگٹیو کومنٹ نہیں دینا مثال کے طور پر اگر آپ نے کوئی ٹاسک اپنے ذمہ لگایا ہے اور آپ اس کو نہیں کر سکے اور آپ نے کہا ہے آپ تو نکمے انسان ہیں آپ نہیں کر سکتے تو آپ کے دماغ کو اس چیز کی ہیبٹ بن رہی ہے کہ آپ ایک نکمے انسان ہیں تو دراصل آپ اپنے دماغ کو یہ بتا رہے ہیں کہ آپ ایک نکمے انسان ہیں اور جب بھی نیکسٹ ٹائم آپ کوئی کام کرنے کی کوشش کریں گے تو دماغ آپ کو پہلے ہی بتائے گا کہ آپ تو نکمبے انسان ہیں تو آپ نے اپنے دماغ کو یہ چیز نہیں بتانی بالکل بھی نیگٹیو کوئی بھی ورڈ اپنے دماغ کو نہیں دینا چاہے آپ وہ کر سکے ہیں یا نہیں کر سکے چاہے وہ تھوڑا سا بھی کیا ہے یا بالکل بھی نہیں کر سکے تو آپ نے کبھی بھی اپنے آپ کو نہیں کوسنا اپنے آپ کو گالی نہیں دینی اپنے آپ کو تنگ نہیں کرنا اپنے آپ کو برا بھلا نہیں کہنا کہ آپ نہیں کر سکے اگر نہیں کر سکے تو اس چیز کو چھوڑو نیکسٹ ٹائم کوشش کرو کہ آپ کرو لیکن اپنے آپ کو نگیٹو رائے نہیں دینی کہ آپ نہیں کر سکتے بلکہ آپ نے اپنے آپ کو بتانا ہے کہ آپ کر سکتے ہیں جتنا آپ بار بار اپنے آپ کو بتائیں گے کہ آپ کر سکتے ہیں اور چھوٹی چھوٹی چیزیں جب آپ کریں گے تو آپ نے اپنے آپ کو بتانا ہے کہ ویری گڈ ویل ڈن آپ نے کر لیا ہے تو اس چیز سے آپ کی جو پرانی عادتیں ہیں ان کو ٹوٹنے میں مدد ملے گی اور نئی عادتیں وہاں پر ڈیولپ ہونا شروع ہو جائیں گی کیونکہ جو پرانی عادتیں آپ ان کو ختم نہیں کر سکتے آپ ان پرانی عادتوں کو نئی عادتوں کے ساتھ تبدیل کر سکتے ہیں تو کبھی بھی اپنی عادتوں کو ختم کرنے کے پیچھے کوشش مت کریں اپنی انرجی اس چیز کے اوپر ضائع مت کریں کہ آپ پرانی عادتوں کو ختم کریں گے پرانی عادتیں ختم نہیں ہو سکتی بس آپ نے کیا کرنا ہے کہ نئی عادتوں کو ان کی جگہ پر ریپلیس کر دینا ہے جیسے ہی نئی عادتیں ریپلیس ہوں گی وہ پرانی عادتیں خود بخود ختم ہو جائیں گی اب موبائل یوز کرنے کی عادت ہے اگر آپ کہیں کہ میں نے موبائل یوزیج کی عادت ختم کرنی ہے تو یہ اس طرح ختم نہیں ہوگی بلکہ آپ کے پاس جب بھی ٹائم ہو اپنے ہاتھ میں کتاب رکھیں اور جب بھی ٹائم ملے اس کتاب کو پڑھنا شروع کر دیں تاکہ وہ جو موبائل یوز کرنے کی عادت ہے اس جگہ پر آپ کتاب کو پڑھ سکیں اور اب آپ بہانہ بنا سکتے ہیں کہ میں کتابیں کس طرح سے لے کر گھومتا پھروں آپ کنڈل ای ریڈر اپنے پاس رکھ سکتے ہیں اور جب بھی ٹائم ملے کتاب نکالیں کنڈل کو نکالیں اور کتاب پڑھنا شروع کر دیں میں اسی طرح کنڈل اپنے ساتھ رکھ ہوں جب بھی مجھے ٹائم ملتا ہے تو میں جو ہے اس کی کو نکالتا ہوں اور پڑھنا شروع کر دیتا ہوں کیونکہ اس کے اندر آپ چاہے جتنی مرضی کتابیں کر لیں اور جب بھی آپ کا دل کرے جب بھی آپ کو ٹائم ملے آپ اس کو نکالیں اور کتاب پڑھنا شروع کر دیں اس کے بعد جو نیکسٹ چیز ہے کہ جب بھی آپ نے بستر میں جانا ہے موبائل لے کر نہیں جانا بلکہ کتاب لے کر جانا ہے اور سونے سے پہلے آپ نے موبائل بالکل استعمال نہیں کرنا سونے سے پہلے آپ نے اپنے دماغ کو یہ بتانا ہے کہ میں ٹھیک ہو رہا ہوں میں خوشی حاصل کر رہا ہوں اور میں اپنی زندگی میں مختلف ٹاسک کو اچیو کر رہا ہوں اور میں زندگی کے اندر تبدیلی جو ہے وہ لا رہا ہوں یہ چیزیں اپنے مائنڈ کو بتانی ہیں کیونکہ مائنڈ جو ہے نا یہ اس کو بتانا بہت ضروری ہوتا ہے اس کو اچھی اچھی چیزیں بتائیں اس کو اچھی اچھی چیزیں سکھائیں تاکہ یہ اس کے اوپر کرے جب آپ نے صبح ہے تو سارے دن کی آپ نے جو ہے وہ پورے کرنے ہیں یہ تھے وہ طریقے جن کی مدد سے میں نے اپنے دماغ کو کنٹرول کیا اپنے دماغ کو اپنا دوست بنایا اور مجھے اب اپنے دماغ سے کوئی مسئلہ نہیں ہے یہ مجھے اب پریشان نہیں کرتا اور میں اس کو پریشان نہیں کرتا میں اس کے ساتھ خوش ہوں اور یہ میرے ساتھ خوش ہے اور میں بہت خوش ہوں اور انجوائے کر رہا ہوں اور زندگی کا مزہ لے رہا ہوں اور یہ مزہ آپ بھی لے سکتے ہیں شروع میں ہو سکتا ہے کہ یہ سارے کام کرنا آپ کے لئے مشکل ہو لیکن آپ نے گھبرانا نہیں ہے آپ نے کوشش جاری رکھنی ہے کوشش نہیں چھوڑنی بس آپ نے کوشش کرتے رہنا ہے کوشش نہیں چھوڑنی چاہے آپ ایک پرسنٹ بھی ڈیلی کر سکتے ہیں تو اس ایک پرسنٹ کو بھی کرتے رہنا ہے جتنا آپ ہو سکے اس کو بڑھاتے جائیں اور کرتے جائیں اور ایٹ دا یہ نہ سوچیں کہ میں نہیں کر سک جب بھی آپ کے دماغ میں یہ خیال آ گیا کہ آپ نہیں کر سکتے تو سمجھو آپ گئے آپ اب نہیں کر سکتے تو اپنے دماغ میں یہ خیال بالکل بھی مت آنے دیں کہ آپ نہیں کر سکتے جب بھی آپ کا دماغ آپ سے کہے کہ آپ یہ نہیں کر سکتے تو آپ نے اس چیز کو لے کر پریشان نہیں ہونا بلکہ آپ نے اپنے دماغ کو پولائٹ انداز میں کہنا ہے ٹھیک ہے بھائی آپ ذرا سائڈ پر ہو جائیں مجھے جانے دیں یعنی آپ کو دماغ نے جو بھی بتایا ہے اس چیز کے اوپر رسپونس ہی نہیں دینا اس چیز کو ٹوٹلی totally اگنور کر دینا ہے کہ اس نے کیا کہا ہے اور اس چیز کو ٹوٹلی totally اگنور کرتے ہوئے آپ نے اپنا ایکشن لینا ہے اور جیسے ہی آپ ایکشن لیں گے آپ نے اپنے دماغ کو ہرایا اور اپنی ویل پاور کو انکریز کیا یہی تو کہانی ہے دماغ کو کنٹرول کرنے کی اور اسے دوست بنانے کی میں نے پوری کوشش کی ہے کہ پوری ایمانداری کے ساتھ آپ کو ساری چیزیں بتا سکوں اب اس کے اندر میں کس حد تک کامیاب ہوا ہوں یہ چیز آپ مجھے کمنٹ باکس میں بتائیں گے اور اگر آپ کو ہماری ویڈیوز ہیلپ فل لگتی ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اپنا جو بھی فیڈ بیک ہے وہ کمنٹ میں لازمی دیا کریں تاکہ ہم اپنے کنٹینٹ کو امپروو کر سکیں بہت شکریہ اللہ حافظ